बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके स्टूडेंट? खैरियत से? तो एक स्टूडेंट का कमेंट आया था कि उसने ये पूछा था कि आपका जब एडमिशन हो जाता है सरगोदा यूनिवर्सिटी में तो या किसी दूसरी यूनिवर्सिटीज़ का तो मुझे नहीं पता उनके क्या रूल्स रेगुलेशंस होते हैं, पर अपनी यूनिवर्सिटी का पता है कि आपको हॉस्टल कितने दिनों बाद प्रोवाइड्स किया जाता है। यानी कि आप लोग पहले ही दिन से अगर घर से आ रहे हो कि आपको पहले ही दिन हॉस्टल प्रोवाइड्स कर दिया जाएगा यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा की तरफ से। तो आज की हमारी वीडियो का यही है टॉपिक। ये वीडियो देख लेना सारे स्टूडेंट्स के लिए ये हेल्पफुल होने वाली है, और ख़ासकर वो स्टूडेंट जो दूर से आ रहे हैं, ठीक है। और वो लोग जो सरगोदा के हैं वो उनके लिए ये नई वीडियो, ठीक है। वो जा सकते हैं यहाँ से, क्योंकि सरगोदा वाले लोग अच्छे भी नहीं हैं। तो देखें, जब आपका एडमिशन हो गया, मेरिट लिस्ट में नाम आ गया, आपने फ़ीस सबमिट करवा दी, सब कुछ आपका हो गया, तो अब आप परेशान हो कि यार मैं रिहाइश कहाँ पर रखूँ, मुझे रिहाइश कहाँ रखनी है, मुझे खाना कहाँ खाना है, मेरा कितना ख़र्चा आएगा, मैं तो परेशान हूँ। क्योंकि ये होता है कि मोस्टली पेरेंट्स अपने बच्चों को अफोर्ड कर सकते हैं। मोस्टली पेरेंट्स क्या होते हैं, बेचारे गरीब होते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते अपने जो होते हैं बच्चों को, क्योंकि फ़ीसेस यहाँ पर, फिर हॉस्टल की फ़ीसेस, फिर खाना, इन नोट्स के पैसे, लाइब्रेरी फ़ंड्स के पैसे, उसके बाद आपको दोस्त के साथ जाना है कहीं, उसके पैसे, रिलेशनशिप में आ गया तो उसके पैसे। यानी कि जो आपको सिंगल बिरयानी 120 रुपए की मिलती थी वो आपको 300 रुपये में पड़ेगी अगर आप रिलेशनशिप में आ जाते हो। उसके बाद हर चीज़ के यार पैसे लगते हैं यहाँ पर सांस लेने के भी पैसे लगते हैं। मजाक कर रहा हूँ बस, तो सांस लेने के तो नहीं, ओवरऑल पैसे लगते हैं। अब आपका एडमिशन हो गया, ठीक है, आप यूनिवर्सिटी आगे तशरीफ़ ले आए डिपार्टमेंट में। उसके बाद आपने कि ये सोच है कि मुझे पहले ही दिन शायद यूनिवर्सिटी हॉस्टल प्रोवाइड कर देगी, तो ये आपकी गलत सोच है। इस सोच को आप निकाल दो। आपने जब यूनिवर्सिटी आना है तो किसी ऐसे दोस्त, किसी ऐसे भाई से कांटेक्ट करके आना है जो आपका सरगोदा यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा हो। कोई हमसाया पढ़ रहा हो, कोई सिस्टर पढ़ रही हो, किसी की सिस्टर पढ़ रही हो, किसी के दोस्त का दोस्त पढ़ रहा हो, किसी के भाई का भाई दोस्त पढ़ रहा हो, ठीक है। इसमें फिर यह होता है कि आपको जो अपने इलाके वालों से आप कांटेक्ट वगैरह करके आते हो ना, उसमें फिर आपको मसला नहीं होता। आपको वो हॉस्टल प्राइवेट ढूंढ के देंगे, ठीक है। प्राइवेट हॉस्टल में आप शुरू वाले दिनों में रहोगे। जब आपके 2 से 3 वीक हो जाते हैं, 2 हफ्ते हो जाते हैं क्लासेस को, उसके बाद यूनिवर्सिटी के नोटिस बोर्ड के ऊपर ये वाज़ेह तौर पर मेंशन किया जाता है कि अब जो है हॉस्टल्स के एडमिशन्स जो हैं ओपन हो चुके हैं। अब लोग आप अप्लाई करो। तो जब आप अप्लाई करते हो उसके ऊपर मेरिट बनता है और उस मेरिट की बेस पर देन आपको क्या किया जाता है, एडमिशन दे दिया जाता है। और फ़ीमेल स्टूडेंट जो उनको मोस्टली आलमोस्ट पहले ही हफ्ते हॉस्टल प्रोवाइड्स कर दिया जाता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। क्योंकि फ़ीमेल स्टूडेंट होते हैं तो फ़ीमेल प्राइवेट हॉस्टल में रहना अच्छा नहीं होता, उनके लिए सेफ़ नहीं होता। फ़ीमेल स्टूडेंट को आलमोस्ट पहले ही हफ्ते हॉस्टल प्रोवाइड्स कर दिए जाते हैं। ख़ासकर वो फ़ीमेल स्टूडेंट जो काफ़ी दूर से हैं। जो नज़दीक वाली स्टूडेंट हैं उनका मैं कुछ नहीं कह सकता, उनको पता नहीं देती है, हॉस्टल नहीं देती। लेकिन आलमोस्ट जो दूर की स्टूडेंट्स हैं ना, उनको यूनिवर्सिटी पहले ही हफ्ते हॉस्टल प्रोवाइड्स कर देती है। तो अब बात रही बॉयज़ की। बॉयज़ यानी कि पहले क्या करेंगे, अपना जो पहला वीक होगा वो प्राइवेट हॉस्टल में गुजारेंगे। प्राइवेट हॉस्टल में मैंने आपको ड्यूज़ बता दिए, 4000 रेंट का किराया होता है, यानी कि बिल्डिंग का पर मंथ। और खाने का जो खर्चा आता है वो आलमोस्ट आ जाता है, वो भी 4000 रुपये पर मंथ, 3 टाइम का खाना अगर आप लोग खाओगे। लेकिन आप लोग अगर यूनिवर्सिटी का खाना खाओगे वो होता भी अच्छा है, लेवल का, स्टैंडर्ड का है, मेल और फीमेल दोनों के लिए अच्छा होता है। क्योंकि हॉस्टल रूम्स भी अच्छे होते हैं, पानी भी मीठा होता है। एक बात आपको ऐड करूं, सरगोधा का पानी बहुत ही गंदा पानी है, बहुत ही कड़वा पानी। आप लोग ऐसे ही मैन, ये बात शायद आपको यहाँ पर आकर पता चले कि आप लोग ये कहोगे कि भाई आप पूरी सरगोधा यूनिवर्सिटी की वीडियोस बना दी, काश इतना भी बता दिया होता कि सरगोधा का पानी ख़राब है। तो ये भाई ने बता दिया, और बताओ, भाई को ब्लेम मत करना आप लोग। इतना गंदा पानी है ना सरगोधा का। आप लोग समंदर का पानी शायद आप लोग कभी गए हो ना, चखा हो। मैं तो गया हूँ समंदर पर, ठीक है, कराची गया था, वहाँ पर मैंने समंदर का पानी जब चखा था तो मुझे वो भी शायद अच्छा लगा था। लेकिन सरगोधा का इतना कड़वा पानी, अल्लाह माफ़ करे मेरी तौबा, खुदा की कसम, बहुत ही कड़वा पानी है। आप लोग ऐसे मतलब सुबह उठोगे ना, तो मुझे लगता है कि जब आप सुबह उठोगे ना सरगोधा में, अगर आप प्राइवेट हॉस्टल में रहोगे, तो जब आप कुली करोगे ना, तो मुझे ये लगता है कि नाश्ता वहीं पर आपका हो जाता है, नाश्ते की ज़रूरत ही नहीं पड़ती आपको, ठीक है।
تو آپ پرائیویٹ ہاسٹل میں رہو گے پہلے 2 سے 3 ہفتے، اس کے بعد آپ کو CR اور GR کے تھرو انفارم کر دیا جائے گا کہ ایڈمیشن جو ہے اوپن ہو گئے ہاسٹل کے بوائز کے لیے، آپ اپلائی کرو۔ آپ اپلائی کرو گے، اس کے بعد آپ کا میرٹ بنے گا ہاسٹل میں، اس کے بعد آپ کو ایڈمیشن دے دیا جائے گا، اس کے بعد آپ کی ہاسٹل لائف شروع۔ اس میں سے کچھ چیزیں میں ایڈ کروں، کافی سارے اسٹوڈنٹ کو یہ پرابلم آ رہی تھی کہ ہم ایک ہاسٹل کے ایک روم کے اندر کتنے اسٹوڈنٹ رہتے ہیں۔ میل کا مجھے پتہ ہے، فیمیل کا مجھے نہیں پتہ، کیونکہ ہمارا اس سائڈ پہ کبھی واسطہ پڑا ہی نہیں ہے۔ میں آپ کو بار بار، میل جو رہتے ہیں وہ آلموسٹ کسی روم کے اندر 3 رہتے ہیں، کسی روم کے اندر 2 رہتے ہیں، کسی روم کے اندر 4 رہتے ہیں۔ اگر بڑا روم ہے تو وہ 4 ایڈجسٹ کر لیتے ہیں، چھوٹا ہے تو پھر 3، اس سے چھوٹا ہے تو پھر 2، اس سے چھوٹا ہے تو پھر ایک روم، ایک 1 بیڈ جو ہوتا ہے وہ رکھ دیتے ہیں۔ اب اس میں سے بھی کچھ میں چیزیں ایڈ کروں۔ کچھ اسٹوڈنٹ کے یہ کامنٹس تھے کہ ہاسٹل کے اندر بیڈز ہیں، چٹائیاں ہیں، کیا چیز ہے، کیا بلا ہے۔ تو میرے بھائی، نہ تو بیڈز ہیں، نہ ہی چارپائیاں ہیں، نہ ہی کچھ ہے، نہ ہی میٹرکس ہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ کو اپنے گھر سے لانی ہیں۔ اگر چارپائی پر سوتے ہو تو چارپائی اپنے ساتھ لاؤ، میٹرکس ہے تو میٹرکس ساتھ لاؤ، یہ جو بھی ہے وہ اپنا ساتھ لاؤ، جو یونیورسٹی آپ کو پرووائڈ نہیں کرے گی، ٹھیک ہے۔ صرف یونیورسٹی کے ہاسٹل میں آپ کو چٹائی بچھی ہوئی نظر آئے گی، باقی نہ آپ کو یونیورسٹی ہاسٹل کے جو بیڈز ہیں وہ دے گی، نہ کچھ دے گی۔ اس طرح کا کوئی بھی کنسیپٹ نہیں ہے، ہر چیز آپ کو اپنے گھر سے لانی ہے، اور اپنی رضائی بھی لانا۔ سردیوں کا موسم ہے نا، یہاں پر سردی بہت لگتی ہے، پھر دور جانا پڑے گا، اور رضائی وغیرہ بھی اپنی ساتھ لینا، تکیہ بھی ساتھ لانا۔ امی کو کہنا 2 سے 3 کلو سرف کے پیکٹ بھی دے دے، تاکہ آپ لوگ اچھے سے کپڑے دھو سکو، ٹھیک ہے، اچھے سے رگڑائی کر کے سرف ایکسل سے کپڑے دھو سکو۔ اور کپڑوں والا برش بھی لانا، ٹوتھ پیسٹ بھی لانا، ٹھیک ہے۔ کچھ کھانے پینے کے لیے نیمکو وغیرہ، بادام وغیرہ وہ بھی ساتھ لے آنا، تاکہ رات کو اگر بھوک لگے تو آپ لوگ وہ بھی کھا سکو۔ اور اس میں سے بھی کچھ میں چیزیں ایڈ کروں گا۔ اس میں سے کچھ اسٹوڈنٹ کے کمنٹ تھے کہ ہاسٹل رومز کے اندر AC لگے ہوئے ہیں یا پنکھے لگے ہوئے ہیں، کیا سردیوں میں ہیٹر دیے جاتے ہیں، کیا سین ہے یہ؟ اس طرح کا کوئی سین نہیں ہے میرے بھائی۔ سردیوں میں نہ تو ہیٹرز ہوتے ہیں، موسٹلی کچھ رومز ہوتے ہیں جو مطلب کہ ہیٹرز پرووائڈز کرتی ہے ان کو یونیورسٹی، لیکن کچھ رومز ہوتے ہیں جو مطلب ان کو نہیں دیا جاتا۔ پھر اب وہ کون سے رومز ہوتے ہیں وہ یونیورسٹی کے اپنے رولز ریگولیشنز ہیں۔ اگر آپ کسی سے بات کر لو وارڈن سے کہ مجھے زیادہ سردی لگتی ہے، میں بیمار رہتا ہوں، تو آپ کو شاید وارڈن الاؤ کر دے کہ آپ نے جو ہے ہیٹر لگوا سکتے ہو۔ باقی AC وغیرہ کوئی نہیں ہوتے، سمپل پنکھے ہوتے ہیں، ایسے گھوں کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر آپ نے گرمیوں میں سونا ہوتا ہے۔ ویسے اگر آپ لوگ اپنا کولر لے آؤ یعنی کہ گھر سے، تو وہ لگوا سکتے ہو، لیکن یہ نہ ہو کہ آپ اپنا گھر سے AC اٹھا لاؤ، اس میں پھر آپ کو نہیں لگانے دیا جائے گا۔ تو یہ رومز والی بات بھی ہوگی، میس والی بات بھی ہو گئی، اور فیس والی بات اگر میں بات کروں تو آلموسٹ جو بوائز کے لیے اور گرلز کے لیے فیس آلموسٹ سیم ہی ہوتی ہے۔ 30,000 تو منیمم آپ کہہ سکتے ہو آپ سے لے لیتے ہیں شروع والے دنوں میں۔ 30,000 کے بعد آپ سے پھر آپ کی جو کھانے وغیرہ کا خرچہ ہے پر منتھ، وہ تقریباً 6,000 سے 7,000 آپ کا کھانے کا خرچہ آتا ہے، یعنی کہ جو آپ روٹی کھاؤ گے ہاسٹل سے اس کا اتنا زیادہ خرچہ آ جاتا ہے۔ اور یہ بات ذہن میں رکھنا کہ جو آپ کا کویشچن تھا میں اسی کی طرف ہی اب آ رہا ہوں کہ آپ کو سٹارٹ والے دنوں میں یونیورسٹی ہاسٹل پرووائڈز نہیں کرتی، گرلز کو پرووائڈ کر دیتی ہے جبکہ بوائز کو پرووائڈ نہیں کرتی۔ بوائز کے کچھ دن بعد ایڈمیشنز اوپن ہوتے ہیں، اس میں آپ لوگ اب یہ کمنٹس مت کر دینا کہ ہم اپلائی کیسے کریں، ابھی اپلائی نہیں ہوگا۔ میں نے ایک اسکالرشپ پر ویڈیو بنائی تھی، تو اس میں سے ایک کامنٹ نیچے آیا تھا کہ سر اپلائی کیسے کریں۔ یار جب آپ کا ایڈمیشن ہو جائے گا، آپ ایک یونیورسٹی کا حصہ بن جاؤ گے نا، پھر اس کے بعد یہ سارے پروسیس آگے شروع ہوتے ہیں، اور یہ چیزیں آپ کو پتہ لگتی جائیں گی دھیرے دھیرے۔ آپ ان چکروں میں پڑو گے، آپ کو ساری چیزیں یہاں پر آپ کو آٹومیٹکلی اندازہ ہونا شروع ہو جائے گا کہ یہاں پر کیا کرنا ہے، یہاں پر کھانا ہے، یہ والی کینٹین سستی ہے، یہاں پر چائے اچھی ملتی ہے، یہاں پر نوٹس اچھے ملتے ہیں، یہاں پر سستی چیزیں ملتی ہیں، یہاں پر مہنگی چیزیں ملتی ہیں۔ بائی دا وے آپ کو بتا دوں، سرگودا سب سے مہنگا ترین شہر ہے، بکواس ترین، اتنی مہنگائی یہاں پر۔ آپ دیکھیں، میں اپنے علاقے گیا ہوا تھا، وہاں پر جو مجھے
کیلا بنانا اس کا درجن مل رہا تھا، وہ 60 روپے کے 2 درجن مل رہے تھے مجھے اپنے علاقے میں. اب میں سرگودا آیا، میں نے سوچا یار آج بنانا کھا لیتے ہیں، شیک پینے کا دل کر رہا تھا، تو میں لینے گیا تو وہاں پر مجھے یہ پتہ چلا کہ یہاں پر تو 90 روپیز پر درجن ہے بنانا، یعنی کہ تو میرے ہوش اڑ گئے. میں نے کہا یار یہ کیا، میرے علاقے میں تو مطلب کہ 2 درجن 30 روپے کے 2 درجن، یہاں پر 90 روپے کے 1 درجن. میں ایسے بھائی اللہ خوش رکھے تجھے، ہم جا رہے تجھے تمہارا شہر مبارک. تو یہ سسٹم ہے اسٹوڈنٹس کہ آپ کو پہلے ہفتے جو ہے ہاسٹل پرووائڈس نہیں کیا جاتا، گرلس کو کر دیا جاتا ہے آلموسٹ، وہ بھی جو دور کیا، جیسے ملتان سے آ رہے ہو آپ لاہور سے آ رہے ہو، فیصل آباد سے آ رہے ہو، آپ سندھ سے آ رہے ہو، آپ بلوچستان سے آ رہے ہو، آپ کسی دوسرے ڈسٹرکٹ ضلع سے آ رہے ہو، اس میں پھر بکھر سے آ رہے ہو، میاں والی سے آ رہے ہو، اس میں پھر آلموسٹ آپ کو تقریباً جو گرلز ہیں ان کو ہاسٹل پرووائڈس کر دیا جاتا ہے، جو دور کی ہیں. جو نزدیک کی ہیں اس کا مجھے نہیں پتہ، ٹھیک ہے. اور اس کے علاوہ کچھ بھی چیز آپ کے ہاسٹلس کی نہیں رہتی. مزید کوئی کویسچنز ہاسٹل سے ریلیٹڈ آپ کا رہ گیا تو وہ پوچھو کمنٹس میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ.